حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ہماری القضاء اس سب سے مبارک کی تشریف کی برکت سے حاضرانے میں محفل کے دلی جائز خواہشات کے تقبل فرما دے، عالم اسلام کا بول بالا فرما دے، اللہ جتنے مسلمان پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما، جو مصیبتوں میں ہیں ان کی مصیبتوں سے چھٹکارا عطا فرما، جو مشکلات میں ہیں مولا مشکل کشا کے سبسے میں مشکل کشائی فرما دے، اللہ جو بے روزگار ان کو روزگار عطا فرما، جو لاولد ہیں ان کو نیک صالح اولاد عطا فرما، جو لڑکیوں کے شادیوں کے اسباب نے ان کے شادیوں کے اسباب بنا۔